الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم ارزقنا اخلاص الہی آمین. جی اب تک ہم کچھ علامات قیامت کے بارے میں پڑھ چکے ہیں اور اب مزید ہم کچھ اور آگے انشاءاللہ پڑھیں گے. ہم پڑھ چکے ہیں کہ قیامت سے پہلے فتنے بارش کے قطروں کی طرح گریں گے. یہ بات کیوں بتائی گئی تھی ہمیں؟ تاکہ ہم ان سے خود کو بچا لیں. مثلاً اگر ہمیں یہ بتا دیا جائے کہ باہر اس وقت بارش ہو رہی ہے تو کیا کریں گے ہم؟ لازمی کوئی نہ کوئی ایسی تدبیر کریں گے کہ ہم اس بارش کے برے اثرات سے خود کو بچا سکیں. ان کو بتانے کا مقصد یہی ہے کہ اس دور میں جو فتنے ہیں وہ بتا دیے گئے ہیں پہلے سے ہی ہمیں کہ اس وقت فتنوں کی بارش ہو رہی ہے, ہم اس میں ملوث نہ ہوں کہ ہم اپنی آخرت برباد کر بیٹھے. تو یہ ایک ریمائنڈر تھا جو کہ میں آپ کو دوبارہ سے دے رہی تھی. آج ہم پڑھیں گے مسئلہ نمبر 19, جھوٹی گواہی. قیامت کے قریب جھوٹی گواہیاں عام ہوں گی اور سچی گواہی دینے والا کوئی نہیں ہوگا. حضرت طارق بن شہاب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت سے پہلے یہ نشانیاں ظاہر ہوں گی. جان پہچان کے لوگوں کو سلام کہنا, تجارت کا عام ہونا حتیٰ کہ بیوی اپنے شوہر کی تجارت میں مددگار ہوگی, قطع رحمی, جھوٹی گواہی دینا, سچی گواہی کو چھپانا اور قلم کا ظاہر ہونا. اسے احمد نے روایت کیا ہے. ایک اور حدیث ہے, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت سے پہلے جھوٹی گواہی دینے والے اور حق کو چھپانے والے ہوں گے. اسے احمد نے روایت کیا ہے. قیامت سے پہلے جھوٹی گواہی دینے والے اور حق کو چھپانے والے ہوں گے. تو اس حدیث سے تو یہی واضح ہے کہ جھوٹی گواہی دینے کا مقصد کیا ہوگا, کہ حق کو چھپانا. جھوٹی گواہیوں کا سلسلہ اگر دیکھا جائے تو آج بہت عام ہے. مطلب کیا ہے جھوٹی گواہی دینے کا؟ کہ انسان کسی کی مدد کرنے کے لیے, کسی کا ساتھ دینے کے لیے غلط بیانی کرے. کیوں دی جاتی ہے جھوٹی گواہی؟ یا جھوٹی گواہی دینے کا مطلب کیا ہے؟ کہ انسان کسی کی مدد کرنے کے لیے یا کسی کا ساتھ دینے کے لیے غلط بیانی کرے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں تمہیں بہت بڑے کبیرہ گناہ کے بارے میں خبر نہ دوں. ہم نے عرض کیا, ضرور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا, اللہ کے ساتھ شرک کرنا, والدین کی نافرمانی کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ باتیں بتا رہے تھے ان بڑے گناہوں کے بارے میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے. ابھی صرف اتنا ہی کہا تھا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا, والدین کی نافرمانی کرنا, کہ اس کے ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے ہو کر بیٹھ گئے اور فرمانے لگے کہ خبردار جھوٹی گواہی, خبردار جھوٹی گواہی, جھوٹی بات. یہ بات کہتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے ہو کر بیٹھ گئے تھے. اور یہ بات, یہ جملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بار دہرایا کہ خبردار جھوٹی بات, جھوٹی گواہی, کہ صحابہ کرام یہ سوچنے لگے کہ کاش آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو جائیں. کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دفعہ بھی کوئی بات کہہ دینا صحابہ کرام کے لیے قابل توجہ تھا. اور جب اتنی بار انہوں نے تکرار کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی بات کی, تو اس سے اس بات کی شدت کا اندازہ ہو رہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ اپنی پوزیشن چینج کر کے اور ایک بات کو اتنا اسٹریس دے کر کہہ رہے ہیں کہ خبردار جھوٹی بات, جھوٹی گواہی. یعنی اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ یہ بات کتنی اہم ہوگی, کہ اللہ کو کتنی ناپسند تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تکرار کے ساتھ صحابہ کرام کو یہ بات بتائی.
صحابہ کرام خوف کی وجہ سے یہ چاہ رہے تھے کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو دوبارہ نہ کہیں۔ جھوٹی بات اللہ کے نزدیک بے حد ناپسندیدہ باتوں میں سے ہے اور کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ اب اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جھوٹی گواہی دینے کے اسباب کیا ہیں، کیوں دیتے ہیں لوگ جھوٹی گواہیاں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر لوگ جھوٹی گواہیاں دینے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ مثلا اگر کوئی بچہ اسکول سے ایک معمولی وجہ سے چھٹی کرتا ہے تو گھر سے اس کی ایک اپلیکیشن لکھ کر بھیجی جاتی ہے اسکول میں، اور اس میں کیا لکھا جاتا ہے، طبیعت خراب تھی۔ اب ہو سکتا ہے کہ آنکھ دیر سے کھلی ہو، ہو سکتا ہے کہ ایسے ہی سستی کی وجہ سے چھٹی کر گئے ہوں اور اس دن اتفاق سے کوئی ٹیسٹ بھی ہو۔ اس صورت میں بغیر سوچے سمجھے والدین خود جھوٹی گواہی دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں اور اپلیکیشن میں لکھ کر بھیج دیتے ہیں کہ بچے کی طبیعت خراب تھی، یا پھر کسی کی فوتگی کا لکھ کر بھیج دیتے ہیں کہ نانی کا انتقال ہو گیا تھا یا دادی کا انتقال ہو گیا تھا، جبکہ ان کے انتقال کو برسوں گزر چکے ہوتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں ہم نے کوئی جھوٹ تھوڑی بولا تھا، انتقال تو ہوا تھا۔ اسی طرح میڈیکل سرٹیفکیٹس تک بھی جھوٹے بنوا دیے جاتے ہیں، یعنی جھوٹی اپلیکیشنز تو لکھ کر بھیجی ہی جاتی ہیں۔ بسا اوقات اگر ایگزامس تھے، فائنل ایگزام تھا، اب ٹیچر پیپر تو دوبارہ لینے کے لیے انکار کرے گی، تو جھوٹے میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی بنا کر بھیج دیے جاتے ہیں۔ اب چاہے جو بنانے والا ہے یا چاہے جو بنوانے والا ہے، دونوں ہی اس گناہ کے مرتکب ہیں۔ اس کے علاوہ جعلی ڈاکیومینٹس بھی بنائے جاتے ہیں، کیریکٹر سرٹیفکیٹس بنائے جاتے ہیں۔ یہ جن باتوں کا میں ذکر کر رہی ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ کی نالج میں نہ ہو، مگر یہ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے۔ ایسا جعلی ڈاکیومینٹس بنانا، جعلی لائسنس بنانا، کیریکٹر سرٹیفکیٹس بنانا، کوئی چیز آپ کے پاس نہ ہو، آپ کے پاس کوئی بینک بیلنس نہ ہو، پراپرٹی نہ ہو، کسی کی پراپرٹی اپنے نام لکھوا کر تصدیق کروا لی جاتی ہے کہ یہ چیز میری ہے دنیاوی فائدے کے لیے۔ اسی طرح سے کیریکٹر سرٹیفکیٹ کسی جاب کے لیے بھی بنوائی جاتی ہے، اور یہ کام تمام پیسوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، یعنی پیسے دے کر یہ کام کروایا جاتا ہے۔ ایک شخص جو مجھے جانتا تک بھی نہیں اور وہ میرے بارے میں تصدیق کر دیتا ہے کہ وہ مجھے 5 سال سے جان رہا ہے اور اس کا کردار ایسا ایسا ہے، میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں اور وہ اس پر سائن کر کے دے دیتا ہے۔ سائن خود بھی کر لیتے ہیں اکثر لوگ، اپلیکیشن پر اپلیکیشن لکھی، اور بچے ماں باپ کا دستخط کرنا جانتے ہیں اور خود بخود سائن کر کے دے دیتے ہیں کہ یہ امی نے دیا ہے۔ تو سائن نہ صرف کروائے جاتے ہیں بلکہ کیے بھی جاتے ہیں، یہ بھی جھوٹی ہی گواہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو آج غلط بیانی کر کے بچوں کے رشتے تک بھی کروائے جاتے ہیں۔ اچھے سے جانتے ہیں کہ لڑکی میں یا لڑکے میں کیا عیب ہے، لیکن اس کو چھپایا جاتا ہے، حق کو چھپایا جاتا ہے، اور جھوٹی گواہی دی جاتی ہے کہ فلاں بہت اچھے کردار کا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ کچھ پیسے دے دلا کر بھی رشتے کروائے جاتے ہیں اس کی خاطر، یا پھر اپنا نام یا شہرت کی خاطر کہ میں نے فلاں کا رشتہ کروایا۔ کام تو اچھا ہے لیکن اس میں ایمانداری بے حد ضروری ہے۔ اس سے ہوتا کیا ہے کہ پھر اس وقت تو وقت نکل جاتا ہے، لیکن پھر بعد میں بچوں کی زندگی برباد ہو جاتی ہے جب شادیاں ہوتی ہیں اور پھر کھل کر عیب سامنے آتے ہیں کہ لڑکا کیا تھا اور چھپایا گیا، لڑکی کیسی تھی، اس کا کردار، اس کا کیریکٹر کیا تھا، لیکن چھپایا گیا۔ اور جاننے کے باوجود اگر کوئی جانتا ہی نہیں تو پھر وہ ایک الگ بات ہے، اللہ نیتوں کے حال جانتا ہے۔ اسی طرح عدالت میں بھی جھوٹی گواہیاں دی جاتی ہیں۔ ہماری عدالت میں تو پیسے دلوا کر جھوٹی گواہیاں دلوانے والے موجود ہیں، اور یہ عدالت میں جھوٹی گواہیاں، اپنے نام وراثت کرنا، کسی کا گھر، کسی کی پراپرٹی ناحق اپنے نام کروانا، وصیت تبدیل کروانا، ان تمام کاموں کے لیے دستخط کروائے جاتے ہیں اور جھوٹی گواہیاں دلوائی جاتی ہیں۔ باقاعدہ قرآن پر ہاتھ رکھ کر، اللہ کی قسم کھا کر، قرآن پر ہاتھ رکھ کر یہ جھوٹی گواہیاں دی جاتی ہیں۔ گورنمنٹ لیول پر اگر آپ دیکھیں آج ہمارے ملک کا کیا حال ہے، سیاست کا کیا حال ہے، کسی ایک کو نیچا دکھانے کے لیے باقی تمام پارٹیز آپس میں متحد ہو جاتی ہیں، اور چاہے سچ ہو یا جھوٹ، ہر کوئی ایک دوسرے کے ساتھ ہاں میں ہاں ملاتا ہے۔ تو ایک وجہ جھوٹی گواہی دینے کی یہ بھی ہے کہ کسی کو نیچا دکھانا مقصد ہو، اور یہ صرف گورنمنٹ لیول پر نہیں، اگر ہم اپنے آس پاس دیکھیں تو بھی ایسا ہوتا ہے۔
ہم کسی کے بارے میں کچھ جانتے نہیں, لیکن اگر آپ کے کسی بہت کلوز رشتے نے یا جس کے ساتھ آپ کو بے حد محبت ہے, اگر اس نے کسی کے بارے میں کچھ غلط کہہ دیا کہ فلاں ایسا ہے, ہم بغیر تصدیق کیے, بغیر جانے, بغیر تحقیق کیے, ہم بھی اس کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں کہ بالکل ٹھیک کہا ہوگا آپ نے, ایسا ہی ہے. ہمارا صرف ہاں کہہ دینا ہماری جھوٹی گواہی لکھ دی جاتی ہے, کیونکہ ہم اس کے بارے میں جانتے نہیں ہوتے, ہم صرف سنی سنائی بات پر. ہو سکتا ہے کہ اس کی بات میں کوئی غلط بیانی ہو, ہو سکتا ہے کہ وہ اس طرح سے اس کو نہ جانتا ہو, اس کو کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہو, لیکن ہم دوسروں کو خوش کرنے کے لیے کسی کو نیچا دکھانے میں پیچھے نہیں رہتے. قرآن پاک میں اہل ایمان کی یا ایک مومن کی کیا صفت بتائی گئی ہے, مومن کیسے ہوتے ہیں؟ وہ امانتوں کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں, وہ اپنے وعدوں کو تکمیل تک پہنچانے والے ہوتے ہیں, وہ جھوٹ سے کام نہیں لیتے. والذین لا یشہدون الزور, مومن کی کیا صفت ہے؟ کہ وہ جھوٹ سے کام نہیں لیتا. کامیاب ہونے والے مومن کون ہوتے ہیں؟ وہ جو جھوٹ کے گواہ نہیں ہوتے, غلط بیانی نہیں کرتے, خواہ ان کے قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہوں, خواہ ان کے پسندیدہ افراد ہی کیوں نہ ہوں, جھوٹی گواہی نہیں دیتے, بات ہمیشہ سچی ہی کرتے ہیں. تو اللہ تعالی ہمیں اس شر سے محفوظ رکھے. ہمارے اندر اتنا حوصلہ ہونا چاہیے کہ سچ کو سچ کہہ سکے, اتنا جگر ہونا چاہیے کہ اگر کوئی ہمارے سامنے غلط بیانی کر رہا ہے تو ہم اس کو جھٹلا سکے. تو یہ فتنہ, جھوٹی گواہی کا جو فتنہ ہے, یہ قیامت سے پہلے عام ہوگا, سچی گواہی دینے والے نہیں رہیں گے.